مختصر ٹائم میں میں دعوت دوں گا، اور اس وسوخ کے ساتھ کہ آپ مہربانی فرمایا کریں، اگر آپ کے علاقے میں اللہ پاک نے یہ اس زمین پہ کوئی منقبت خان بھیج دیا ہے تو آپ اس کی حوصلہ افزائی ضرور فرمایا کریں، کچھ اور نہیں لینا، حوصلہ آپ کے ہاتھ اٹھے ہوئے یا نعرے سے اگر کسی بچے کا دل بڑھتا ہے تو وہ عالمی سطح پہ بڑھتا ہے، تو آپ کی عزت ہے۔ تو میں دعوت دوں گا سید بدر عباس کو، ان کے پاس سکلین عباس آپ چوہان وہ بھی موجود ہیں، علامہ صاحب بھی، علامہ عرفان شاہ صاحب آف قرآن وہ بھی ممبر کے قریب موجود ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، برائے خوشنودی محمد اہل بیت محمد بلند تر صلوات۔ دعائے حجت خدا ظہور امام حسن، اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ و علی آبائی فی حوض حسات و فی کل سات، ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ خطا تسکنہ ارزقہ طوعاً و تمتعہ فیہا طویلا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، محمد و آل محمد کی ذات پر بلند آواز سے صلوات تلاوت فرمائیں، صلی علی محمد و آل محمد۔ اجازت ہے نوکری کا آغاز کروں۔ حالات حاضرہ پر ایک کلام ہے جو پارا چنار میں ہمارے اہل تشیف کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، اسی کے اوپر کلام پیش کر رہا ہوں، صلوات پڑھے محمد و آل محمد کی ذات، صلی علی محمد و آل محمد۔ ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے کون ہوتے ہیں، یہ خدا کا وعدہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں، یہ خدا کا وعدہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں، بعد مرسل اعظم بس علی مولا ہے، بس علی مولا ہے، بعد مرسل اعظم، بعد مرسل اعظم بس علی مولا ہے، فیصلہ خدا کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں۔ قابل غور شعر، ہم کو ذکر کربل سے روکنے جو آئے ہیں، روکنے جو آئے ہیں، ہم کو ذکر کربل سے، ہم کو ذکر کربل سے روکنے جو آئے ہیں، آپ کا پتہ کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، آپ کا پتہ کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں۔
ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر، لکھ گئے ہیں کاغذ پر، ان کے نام خود مرسل، ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر، باغ سیدا کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ باغ سیدا کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں، لعنتیں جو کرتا ہوں، میں علی کے دشمن پر، میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں، یہ میرا وظیفہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ یہ میرا وظیفہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ مشکلوں سے بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر، ہم علی علی کہہ کر، مشکلوں سے بچتے ہیں، مشکلوں سے بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر، یہ نبی کا نعرہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ کب یا علی، ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ قابل غور شیر جی، آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا ہے، بزم سے نکالا ہے، آپ کو تو مرسل نے، آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا ہے، آپ میں رہا کیا ہے؟ آپ کون ہوتے ہیں؟ ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائیں زنجیریں، یا لگائیں زنجیریں، ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائیں زنجیریں، ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائے زنجیریں، خون یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ خون یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں؟ حالات حاضرہ تے پارا چنار دے والے نال سید بدر عباس پڑھ رہے سن،
हालात हाजरा से दो तीन अशियार जेड़े साड़ी मिलत वास्ते जरूरी ने, क्योंकि ऐसे हालात गुजर रहे ने जिन्हें वास्ते कौम बेदार करना जरूरी है। नाल मैं ये भी ऐलान करा दा कि सैयद सुकलैन अब्बास भी मिंबर ते पहुँच जान। हो दिल में आले नबी की उल्फत तो आंधियां कैसी ये हवा क्या। हमारा दुश्मन जो है वो हमें डरा धमका के चाहता है कि हम आज़ादारी छोड़ दें। अगर यजीद ने ऐसा कर लिया था तो आज के हुसैनी भी किसी यजीद की बातों में आ सकते हैं। इमाम आली मकाम ने डट कर मुकाबला किया और सब्र का मतलब भी डट जाना है। हमारी कौम इंशाल्लाह डटी हुई है, हम अपने मकसद से मकसद हुसैन से कभी भी दूर नहीं हो सकते। हो दिल में आले नबी की उल्फत तो आंधियां कैसी ये हवा क्या। यकीन आए तो करबला के दिए को देखो वो बुझ गया क्या। हम ऐसे मौला को मानते हैं जो दहर से कामयाब गुजरा। हम ऐसे मौला को मानते हैं जो दहर से कामयाब गुजरा। शहादतें हैं हमारा विरसा, हमें हलाकत से वास्ता क्या। और शहीद होता है मरने वाला मोहब्बत आले मुस्तफा में। शहीद होता है मरने वाला मोहब्बत आले मुस्तफा में। खुली है जब ये रहे शहादत तो हमको अंदेशाए फना क्या। हमारे सर क्यों हमारे कांधों पे बोझ महसूस हो रहे हैं। हमारे सर क्यों हमारे कांधों पे बोझ महसूस हो रहे हैं। यजीद दौरान को आज फिर से हुआ है बैयत का हौसला क्या। हो दिल में आले नबी की उल्फत तो आंधियां कैसी ये हवा क्या। बराए खुशनुदी मोहम्मद अलगद या इली या इली। बराए खुशनुदी मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद बुलंद तर सलावात अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।